ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم احکام اشرا کی تفصیل لے کر پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں اب تک کہ ہم نے یہ بتایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے پہلی آیت کے اندر یعنی آیت نمبر ایک سو اکیاون کے اندر پانچ احکام بیان فرمائے ہیں اور دوسری آیت کے اندر چار اور تیسری آیت کے اندر ایک حکم بیان کیا ہے تو دوسری آیت کے اندر جو چوتھا حکم ہے اب ہم اس چوتھے حکم کے اوپر گفتگو کرنا چاہتے ہیں چوتھا حکم یہ ہے وہ عہد اللہ اوفو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عہد کو پورا کرو ناظرین کرام یہاں ٹھہر کر ہم چند الفاظ کے درمیان فرق کو سمجھ لیں تاکہ بات پوری طرح واضح ہو جائے ایک لفظ ہے وعدہ اور ایک لفظ ہے عقد اور ایک لفظ ہے عہد ان تینوں کے درمیان کیا فرق ہے آئیے اسے جان لیتے ہیں وعدہ جو ہوتا ہے وہ یک طرفہ ہوتا ہے جیسے کوئی کہے کہ میں یہ چیز کرنے کا وعدہ کرتا ہوں تو جس سے کہہ رہا ہے اس کو اس کے اندر شامل ہونے کی ضرورت نہیں ہے گویا وعدہ جو ہوتا ہے وہ یک طرفہ ہوتا ہے اور عہد دو طرفہ ہوتا ہے یہ فرق ہے وعدہ کے اندر اور عہد کے اندر اور ایک تیسرا لفظ ہے عقد جس سے سورہ معاہدہ شروع ہوتی ہے یا ایو الدین آمنوا اوفوا اوفو اے ایمان والو عقود کو پورا کرو ناظرین کرام بڑی دلچسپ بات ہے وہ یہ کہ یہ جو نوہ حکم ہے وہ بھی احد اللہ اوفو اوفو کے ساتھ اللہ کا عہد آیا ہے اور سورہ معاہدہ کی پہلی آیت میں اقود کے ساتھ ایفا کا لفظ آیا ہے یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس نوے حکم کے اندر عہد کے ساتھ اوفو آیا ہے اور سورہ معاہدہ کی پہلی آیت میں اقود کے ساتھ اوفو آیا ہے یہاں کہا گیا وہ بے عہد اللہ اوفو اور سورہ معاہدہ کی آیت میں کہا گیا یادین آمن اوفو بالعقود تو عقد میں اور عہد میں اور وعدے میں کیا فرق ہے عقد کے اندر تحریر ہوتی ہے قسم کھا کر کے کوئی چیز کہی جاتی ہے یا اس میں تکرار ہوتی ہے تو اس کو عقد کہتے ہیں ہم ہندوستان میں رہتے ہیں ہم انڈین ہیں اور یہاں رہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہاں کا جو دستور ہے اس کو تسلیم کرتے ہیں گویا حکومت سے ہمارا ایک عقد ہے اور یہاں اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا ہے کہ اے ایمان والو تمہارے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ عقد کو پورا کرو تو چونکہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں حکومت سے ہمارا ایک طریقے کا عقد ہے ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے حکومت کو تکلیف پہنچے مثلا بجلی چوری کرنا یہ عقد کے خلاف ہے ٹیکس چوری کرنا یہ بھی عقد کے خلاف ہے تو ایسی ایسی چیزوں کا ارتکاب کرنا جس سے حکومت متاثر ہو ان تمام چیزوں کے ارتکاب سے سورہ معدہ کی پہلی آیت میں منع کر دیا گیا ہے. فرمایا گیا <سؤال> یادین <اللذین> آمنف بالعقود اگر <سؤال> کسی سے آپ نے عقد کر لیا ہے تو آپ اس عقد کو پورا کریں عقد کی خلاف ورزی نہ کریں تو ناظرین کرام وعدہ عہد اور عقد کے درمیان فرق آپ کو معلوم ہو گیا وعدہ ایک طرفہ ہوتا ہے عہد دو طرفہ ہوتا ہے اور عقد میں لکھا پڑی ہوتی ہے تحریر ہوتی ہے قسم ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں سے ایک عہد اس دنیا میں آنے سے پہلے لیا تھا بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ وہ عہد یاد دلاتا ہے آئیے نویں پارے کے اندر سورہ آراف کے اندر ہم وہ عہد دیکھ لیتے ہیں

ہاتھ پھیرنے کے بعد حضرت آدم سے پیدا ہونے والی تمام ضروریت یعنی قیامت تک آنے والے تمام انسان کو کسی شکل میں اللہ تبارک تعالیٰ نے نکال لیا سب کو عقل دی اور عقل دینے کے بعد سب سے پہلے ایک عہد لیا اس آیت کریمہ میں اسی عہد کا بیان ہے اور یہ عہد عہد الست کے نام سے مشہور ہے اللہ نے کیا عہد لیا عہد یہ لیا السطب ربک کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں کالو بلا تمام لوگوں نے کہا کہ یقیناً یہ دیکھیے کہ ابھی میں نے یہ بتایا کہ عہد دو طرفہ ہوتا ہے یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا السط بے ربکم یہ ایک طرفہ عہد ہوا اور اس کے بعد جب سننے والوں نے کہا کیوں نہیں تو یہ دوسری طرف سے عہد ہوا تو عہد دو طرفہ ہوتا ہے تمام لوگوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کی ربوبیت کا اقرار کیا یہاں رک کر ایک نقطہ یہ جان لیں کہ اللہ تعالی نے اپنی الوحیت کا اقرار کیوں نہیں کروایا اپنی ربوبیت کا اقرار کیوں کروایا اقرار یہ لیتا کہ کیا میں تمہارا معبود نہیں ہوں بلکہ یہ اقرار لیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں تو ناظرین کرام یہ نقطہ پیش نظر رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ربوبیت کا اقرار لے کر کے درحقیقت اس طرف اشارہ فرمایا ہے کہ اس کی جتنی بھی صفات ہیں تمام صفتوں میں سب سے عام صفت ربوبیت ہے آدمی پیدا ہو تو چاروں طرف وہ ربوبیت کے مظاہر دیکھتا ہے دائیں طرف دیکھے تو ربوبیت کے مظاہر نظر آئیں گے

سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ بچہ بڑھ رہا ہے اور کوئی اس کی پرورش کر رہا ہے تو ایک بچہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کا مظہر ہے جس طرف آپ دیکھیے ہر طرف آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کے مظاہر نظر آئیں گے تو چونکہ یہ صفت سب صف سے عام تھی اور ایمان کی دہلیز تک پہنچنے کے لیے یہ پہلے اسٹیپ کا کام دیتی تھی کہ یہ وہ اسٹیپ ہے یہ وہ پہلی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر کے تم ایمانیات تک توحید تک اور میری عبودیت کی طرف آؤ گے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے عہد الست میں اپنے معبود ہونے کا اقرار نہ لیتے ہوئے عہد نہ لیتے ہوئے لوگوں سے ربوبیت کا عہد لیا الست بے اور تمام لوگوں نے اقرار کیا کالوبلہ کہا کیوں نہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں متنبع کر دیا کہ دیکھو یہاں تم اقرار کر رہے ہو کہیں یہ مت کہہ دینا قیامت کے دن کہ ہمیں اس بات کا علم نہیں تھا ہم اس سے غافل تھے او تقول ان نماشر کا ضروری تم بادم افتنا فال المبتلون یا کہیں یہ نہ کہیں لوگوں کہ چونکہ ہمارا ماحول مشرکانہ نہ تھا ہمارے ماں باپ باپ دادا یہ مشرک تھے اور انہی کے نقش قدم پر ہم بھی چل کر کے مشرق ہو گئے تو کیا تو ہمارے آبا وزداد کی وجہ سے باطل پرستوں کی وجہ سے تو ہم کو ہلاک کرے گا تمہیں یہ عذر کرنے کی گنجائش نہیں رہ جائے گی لہذا اس وجہ سے تم سے یہ عہد لیا جا رہا ہے جس کو عہد الست کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا عباد یاد رکھو اگر تم نے عہد کیا ہے جب تم نے عہد کر لیا ہے تو اس عہد کو پورا کرو اور تم خبردار خبردار اپنے درمیان احمان عبادت کی دیا اور ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا ولا تن کلین غزل قوت تم اس بڑھیا کی طرح نہ ہو جاؤ جس نے اپنے چرخے سے مضبوط سوت کاتے اور سوت کاتنے کے بعد اپنے اس محنت کے سمرے کو اس نے ضائع کر دیا اس سوت کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تو عہد کی پابندی ضروری ہے ناظرین کرام گفتگو نویں حکم کے اوپر چل رہی ہے اور وہ نواں حکم ہے ایفائے عہد ایفائے عہد کی کیا حیثیت اسلام کے اندر ہے

وید بخاری کی کتاب المظالم امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب المظالم کے اندر لائے راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن آس رضی اللہ تعالی عنہ ہے ناظرین کرام ہم یہاں چھوٹے سے ایک بریک کے لیے رکتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں ان ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گفتگو نوے حکم کے اوپر چل رہی ہے اور وہ نواں حکم ہے ایفائے عہد ایفائے عہد کی کیا حیثیت اسلام کے اندر ہے آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے تناظر میں اس کو سمجھ لیں حدیث اس طرح وان عبد اللہ تعالیٰ عنہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال أربعٌ من كن فيه كان منافقا أو كانت فيه خصلة من أربعة كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر رواه البخاري في كتاب المظالم إمام البخاري رحمة الله عليه سبوري كتاب المظالم كان راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن آس رضی اللہ تعالیٰ ہے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن آس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار باتیں چار افعال چار صفتیں جس انسان کے اندر موجود ہوں تو وہ منافق مانا جائے گا ناظرین یہاں ایک نقطہ سمجھ لیں ایک ہوتا ہے حقیقی کفر اور ایک کفر ہوتا ہے جو اس کفر سے نیچے ہوتا ہے امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے بخاری شریف کے اندر باب باندھا ہے باب ان کفرن دون کفرن ایک کفر ہوتا ہے حقیقی کفر بڑا کفر اور ایک کفر اس کے نیچے ہوتا ہے اسی طریقے سے نفاق ایک حقیقی نفاق ہوتا ہے اور ایک اس سے نیچے کا نفاق ہوتا ہے تو حقیقی نفاق اگر پایا جاتا ہے تو اس میں اور ایک کافر میں کوئی فرق نہیں رہتا اور اگر حقیقی کفر پایا جاتا ہے تو اس میں اور ایک حقیقی کافر کے درمیان کوئی فرق نہیں پایا جائے گا کافر تو اس کو کہتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالی کی بتائی ہوئی بنیادی باتیں جن کا تعلق ایمانیات سے ہے ان میں سے کسی کا انکار کر دے اور منافق کہتے ہیں کہ وہ ظاہراً تو مسلمان ہو مگر باطنن اندر سے وہ انکار کرنے والا ہوں اندر سے کافر ہوں۔ یہاں یہ بات بتائی گئی کہ اگر ایک آدمی کلمہ توحید پڑھنے والا ہے اس کے اندر اگر یہ چار صفتیں پائی جائیں کون سا منافق مراد ہے حقیقی منافق مراد نہیں ہے بلکہ حقیقی منافق سے نیچے والا منافق مراد ہے۔ جس شخص کے اندر یہ چار خصلتیں پائی جائیں وہ منافق ہوگا آگے آپ نے فرمایا چاروں خسلتیں نہ پائی جائیں اگر ایک ہی خصلت پائی جاتی ہو تو وہ اتنا ہی منافق ہوگا یعنی ان چاروں میں سے جتنی بھی خصلتیں پائی جائیں گی وہ اتنا ہی بڑا منافق ہوگا اس کے اندر اتنا ہی نفاق پایا جائے گا وہ چاروں خصلتیں کون کون سی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی اذا حدث حد جب بولے تو جھوٹ بولے ناظرین کرام جھوٹ کس کو کہتے ہیں اس کو آسان طریقے سے اس طرح ذہن نشین کر لیں کی زبان کی ترجمانی دل نہ کرے یعنی آدمی زبان سے کہتو تو رہا ہو مگر دل اس کی ترجمانی نہ کرتا ہو با الفاظ دیگر کذب کی اور جھوٹ کی تعریف اس طرح کر سکتے ہیں کہ جو واقعے کے مطابق نہ ہو اگر واقعے کے مطابق ہو تو وہ صدق ہے اور اگر واقعے کے خلاف ہو تو وہ کذب ہے تو جب بولے تو جھوٹ بولے یعنی زبان سے کچھ کہہ رہا ہے مگر دل کے اندر کچھ ہے دوسری صفت ویدا وعدہ اخلفا جب کسی سے وعدہ کرے تو وعدے کو پورا نہ کرے بلکہ اس کے خلاف ورزی کرے اور تیسری چیز وئی دا, دا غدارا جب عہد کرے تو بے وفائی کرے چوتھی چیز ویدما فجارا جب وہ کسی سے جھگڑے ناظرین کرام خصومت کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز پر کوئی دعوے دار ہو کر کے جھگڑا کرے جھگڑا تو بہت ساری چیزوں کے بارے میں ہوتا ہے خاصما کا مطلب کیا ہے کس چیز کے بارے میں جھگڑا کر رہا ہے تو خصومت کہتے ہیں جس سے یہ لفظ خاصمہ بنا ہے کسی چیز کا دعوے دار نہیں یہ چیز میری ہے دوسرا کہہ رہا ہے میری ہے تم غلط کہہ رہے ہو تو کسی چیز پر دعوے دار ہو کر کے جھگڑا کرنا عربی میں اس کو خصومت کہا جاتا ہے اب آدمی کسی ایسی چیز کا دعوے دار ہو کر کے کسی آدمی سے جھگڑا کرے جو چیز اس کی نہیں ہے اور سامنے والا اس کی مخالفت کرے تو فج تو ٹھیٹھائی پر اترائے گالی گلوچ پر اتر آئے تو اگر یہ چار صفتیں کسی انسان کے اندر پائی جاتی ہیں تو وہ منافق ہے اور اگر چاروں صفتیں نہیں بلکہ ایک صفت تو اتنا منافق دو صفتیں پائی جائیں تو اس کا نفاق اور بڑھ گیا تین صفتیں پائی جائیں نفاق اور بڑھ گیا چاروں صفتیں پائی جائیں تو اس کا نفاق بہت زیادہ بڑھ گیا یہ احکام اشرا میں سے

تم لوگ اسی راستے پر چلو ناظرین کرام ایک بات واضح طور پر معلوم ہوئی کہ جنت کی طرف جانے والا راستہ ایک ہی ہے بعض لوگوں کا یہ کہنا کہ راستے مختلف ہیں پہنچنے کی جگہ ایک ہے جاننا چاہیے کہ جنت کی طرف جانے والا راستہ ایک ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کا نام بھی بتا دیا ہے اور یہ فرمایا کہ تم اسی راستے کے اوپر چلو فتبروح اسی راستے پر چلو تبلا راستے پر چلو راستوں پر نہ چلو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی وضاحت ایک حدیث پاک میں فرمائی ہے جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کتاب المقدمہ کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان جابن رضی اللہ تعالی عنہ قال كنا عند النبي صلی اللہ علیہ وسلم فخن يساره

ایک لکیر کھینچی ایک سیدھی لکیر ڈریو لائن، ایک سیدھی لکیر آپ نے کھینچی اور اس سیدھی لکیر کے دائیں طرف دو لکیریں کھینچی اور اس لکیر کے بائیں طرف دو لکیریں کھینچی ناظرین کرام غور فرمائیں اس حدیث میں کتنی لکیریں ہو گئی سیدھی لکیر کے دائیں طرف دو لکیریں اور سیدھی لکیر کے بائیں طرف دو لکیریں چار لکیریں ہو گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد جو سیدھی اور درمیان کی لائن تھی اس کے اوپر انگلی رکھ کر کے فرمایا ہادا سبیل اللہ یہ اللہ کا راستہ ہے اور اسی راستے کے اوپر چلو مختلف راستوں پر نہ چلو اس لیے کہ یہی وہ راستہ ہے جس کے اوپر شیطان بیٹھا ہوا ہے ناظرین کرام غور کرنے کا مقام ہے کہ شیطان تک کو معلوم ہے کہ جنت کی طرف جانے والا راستہ ایک ہی ہے کیسے معلوم ہوا جب اللہ تعالیٰ نے اس کو راندے درگاہ کیا تو اس نے یہی تو کہا تھا اکثر شاکرین سور آراف کی یہ دو آیت کریمہ تھی جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ابلیس یہ کہتا ہے کہ تو نے مجھے آدم کی وجہ سے گمراہ کیا میں نے اس کو سجدہ نہیں کیا تو نے اس کی وجہ سے مجھے گمراہ کیا تو میں اس کو بھی نہیں چھوڑوں گا اور اس کی ضروریت کو بھی میں اکثریت کو تیرا بنا دوں گا اور اس نے اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا اللہ نے سورہ سبا کے اندر ارشاد فرمایا وہاں تو وہ اس کا گمان تھا لیکن اس نے اتنی محنت کی کہ اس نے اپنے عہد کو اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا اور فتبرولہ من کمن انسانوں کی اکثریت سوائے ایمان والوں کے ایک گروہ کے سارے کے سارے لوگ بہ گئے سب کو اس نے نا بنا دیا اور کہاں بیٹھ کر کے اس نے ان کو ناشکرا بنایا اسی سرات مستقیم پر بیٹھ کر کے اس لیے کہ اس نے کہا تھا لاکر مستقیم میں تیرے سرات مستقیم کے اوپر بیٹھ جاؤں گا دو تیری جنت کی طرف آتا ہے اور اس راستے پر آنے والے ہر آدمی کے آگے سے حملہ کروں گا پیچھے سے حملہ کروں گا دائیں سے حملہ کروں گا بائیں سے حملہ کروں گا اور مقصد یہ ہوگا کہ اس راستے پر سے میں ان لوگوں کو ہٹا دوں کتنے لوگ ہیں جو اس راستے پر آئے ہی نہیں ان کو آنے ہی نہیں دیا بہت سارے لوگ آئے مگر ان تمام لوگوں کو اس راستے سے اس نے ہٹا دیا اور آج دنیا کی اکثریت اس طرح مستقبل سے ہٹی ہوئی ہے یہ دسواں جو حکم ہے یہ بھی بڑا ہی شاندار اور بڑا ہی اہم حکم ہے جو احکام تورات میں بھی موجود ہیں اگر یہ احکام ہماری زندگی میں آ جائیں ہمارے سماج میں آ جائیں ہمارے معاشرے میں آ جائیں تو ہمارا سماج ہمارا معاشرہ مثالی بن جائے ناظرین کرام اجازت دیں انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ میں آپ سے ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ